सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। नाजरीन, पीटीआई ने जलसा क्या कर लिया। पीटीआई के लोगों को गिरफ्तार किया गया और पार्लियामेंट में भी, पार्लियामेंट के बाहर भी। कल जो वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा है वो भी गायब हुए। मैडम हमारे साथ होंगी साउथ अफ्रीका से, और इनसे पूछेंगे कि ये भी तो कोई प्लान तो नहीं था कि इनको जलसा करने दिया गया ताकि दोबारा 9 मई के बाद दूसरा जो, जिसको आप कह सकते हैं दूसरी किस्त अब आने वाली है। जी मैडम, क्या कहेंगी? जी अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त जो हालात है ना, आप यकीन करें कि मैं कल से देख रही थी जब शाम को शेर अफजल महमूद की गिरफ्तारी हुई और बैरिस्टर गौहर को जैसे उन्होंने गिरफ्तार किया, जैसे ये खान साहब को किया था ना गिरफ्तार, वैसे ही इनको बैरिस्टर गौहर को भी कॉलर से पकड़ के धक्के दे के गिरफ्तार किया। असल में ये दिखाना ये चाह रहे हैं कि देखें हम कितने ताकतवर हैं और आप, हमारी नजर में आपकी कोई औकात नहीं है। डजंट मैटर कि आप एमएनए हैं या एमपी हैं या किसी पार्लियामेंट के आप या असेंबली के रुकन हैं। नो, इनके नजदीक तो इस चीज की अहमियत है ही नहीं। मैं सोच रही थी कि क्या इस तरह नून लीग के बंदों के साथ हो सकता है? क्या उनको पार्लियामेंट के अंदर घुस के कोई गिरफ्तार कर सकता है? आप देखिए वजीर आला जो है, वजीर आला एक सूबे का केपी के, उसको इन्होंने गायब कर दिया और 15-16 घंटे के बाद फिर उसका फोन ऑन हुआ और उसका राब्ता हुआ। कहाँ गायब कर दिया मैडम? तो ले गए थे उसको, कह रहे थे मीटिंग है, मीटिंग के बहाने उसको बुलाया और फिर उसको गायब कर दिया। अब ये वो कह रहे थे कि जब मैं आऊंगा तो तफसीलात बताऊंगा। हो सकता है कि उसको बातचीत कर रहे हो उसके साथ, उससे इस्तीफा मांग रहे हो। इस्तीफा तो वो नहीं देगा। वो कह के गए कि मैं इस्तीफा नहीं दूंगा और ना ही किसी बात और पे कंप्रोमाइज करूंगा, क्योंकि उन्होंने जो ये इसमें जलसे में तकरीर की है और जो जो उन्होंने कहा है, एक तरह से वो बिल्कुल ठीक कहा है। देखिए, सूबा पंजाब जो है वो भी तो पाकिस्तान का हिस्सा है ना, तो जो खैबर पख्तूनख्वा के लोग हैं उनको इजाजत लेनी पड़ेगी कि वो पंजाब के अंदर आए, वीजा लेने पड़ेंगे, पंजाब के वजीर आला से इजाजत लेके आना पड़ेगा। यानी कि इन्होंने पंजाब दे दिया नून लीग को, सिंध दे दिया जरदारी को, बलोचिस्तान में इनकी अपनी हुकूमत है और जो केबी के वो इमरान खान साहब को दे दिया। यानी इन्होंने मुल्क के हिस्से पहले से ही कर लिए हैं कि केबी के वाले अगर पंजाब आएंगे तो उनको इजाजत लेनी पड़ेगी, हम उनको नहीं आने देंगे। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अटक का पुल तुम पार करके दिखाओ। क्यों भाई? किसी भी पाकिस्तानी को पाकिस्तान के किसी भी सूबे में जाने के लिए किसी इजाजत की जरूरत नहीं है। हमारी अदालतों को खड़ा होना पड़ेगा, उनको स्टैंड लेना पड़ेगा, गैर जानिबदार हो के फैसले करने पड़ेंगे। अदरवाइज मैं मुल्क में बहुत अनारकी देख रही हूँ। कल का जो वाकया हुआ वो शर्मिंदगी का वाकया, पूरी दुनिया में वो रिपोर्ट हो रहा है। देखें, जो काजी फाइज ईसा है ना, उन्होंने कहा था कि पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम है। ठीक है, पार्लियामेंट का तकद्दुस है, उसको पामाल नहीं किया जाना चाहिए, उसकी इज्जत है। लेकिन जब बात पीटीआई वालों पे आती है तो कासिम सूरी ने भी तो रूलिंग दी थी ना, लेकिन इन्होंने पार्लियामेंट में मुदाखलत की। कल भी पार्लियामेंट में, असेंबली में जो है वो मुदाखलत हुई। पुलिस को लेके, पुलिस गई, एजेंसियों के बंदे के नकाब डाल के लाइटें बंद कर दी गई ताकि कोई वीडियो ना बना सके और लोगों की पहचान ना हो सके कि कौन दाखिल हुए हैं। और असेंबली के अंदर से लोगों को उठा के लेके गए, अगवा किया इन्होंने, रेस्ट नहीं किया। और जो शेर अफजल महमूद है वो गाड़ी से नहीं निकल रहे थे, वो कह रहे थे आप वारंट दिखाए ना, कि क्या जुर्म है, किस जुर्म में आप लेके जा रहे हैं, तो नहीं दिखाया, जबरदस्ती उनको निकाला। मैं सब देख रही थी। देखे, ये मुल्क में फस्तायत का दौर चल रहा है, यजीदियत का दौर चल रहा है, ये ताकत का दौर चल रहा है और ये इंशाल्लाह खत्म होगा। ये खुद ब खुद अवाम को मौका दे रहे हैं कि अवाम बाहर निकले, उनको, अवाम को देखें, आप तंग ना करें। मेरा आपको मुखलिसाना मशवरा है कि अवाम को इतना ना इस नहज पे लेके आए कि वो बाहर निकले, आपके गिरे बानों पे हाथ डालें और आपको खींच के आपकी कुर्सियों से बाहर निकालें। कल जो इन्होंने किया वो बहुत गलत किया। 26 माह के बाद अगर पीटीआई ने जलसा किया तो ये इनका आईनी और कानूनी हक है। एहतजाज का हक एक जमहूरी मुल्क में होता है, आप इसको कभी भी सलब नहीं कर सकते। लेकिन सेनेट में आप कह दे। मैडम ये बताइए कि जलसा तो किया,
سینٹ میں ایک بل بھی منظور کیا گیا 3 سال تک کی جیل ہو سکتی ہے، پھر یہ 3 سال اور پھر 10 سال اور 40 شرائط کے ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ فلاں ٹائم سے فلاں ٹائم پہ آپ جلسہ کریں گے اور 7 بجے منتشر ہو جائیں گے. بھی لاکھوں نہیں تو چلو ہزاروں کے حساب سے تو لوگ پہنچے ہوئے تھے، تو وہ کیسے اتنی دیر تک؟ یہاں تو شادیاں نہیں ٹائم پہ ہوتی ہیں اور ٹائم پہ ختم ہوتی ہیں. آپ جلسے کی بات کر رہے ہیں. یہی اگر بات اب نون لیگ پہ کریں کہ وہ جلسہ کر کے اتنے بجے ختم کریں تو ان پہ تو قانون مختلف ہے. پاکستان میں قانون کی کوئی بالادستی نہیں ہے. دیکھیں جب قانون نہیں ہوگا تو ملک کا یہی حال ہوگا، ملک بھی نہیں چلے گا، ہر ادارہ تباہ ہوگا اور ہم نے دیکھا ہے کہ ہر ادارہ تباہ ہوا ہے. اچھا میڈم یہ بتائیے کہ یہ اب دوبارہ کہیں لمبی سزائیں نہ ان کو سنا دی جائیں، لمبے عرصے تک جیل میں رکھا جائے؟ نہیں سزائیں تو نہیں ہوں گی ان کو، بیل وغیرہ ہو جائے گی ان کی اور عدالتوں سے بھی یہ چھوٹ جائیں گے. صرف ان کو بتانا یہ تھا کہ آپ نے جلسہ کیا اور آپ کا ہم یہ حشر کریں گے، اور آپ نے جب مینار پاکستان کے اوپر اب جلسہ کرنا نا تو آپ سوچے نا کہ آپ کو اجازت ملے گی اور آپ کے ساتھ ہم نے بڑا برا سلوک کرنا. یہ پیغام دیا جا رہا ہے. نہیں تو یہ یہاں پہ مجھے یہ بتائیے، یہ تو حکمت عملی بھی کوئی نہ کوئی ہو سکتی تھی کہ اتنی پہلے اعلان کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ فوری طور پہ بھی تو یہ لوگ کہہ سکتے تھے کہ ہم کو تاریخ دیں گے. کس چیز کی؟ جلسے کی؟ ہاں جی، جو منار پاکستان والا جلسہ، اسی وجہ سے تو یہ سیاپا پڑا ہے نا زیادہ. تو جی کیونکہ مینار پاکستان پہ تو لوگ کھڑے ہو سکتے ہیں نا. دیکھیں پارٹی کی حکمت عملی ہوتی ہے، انہوں نے چارج کرنا ہوتا ہے اپنے عوام کو، انہوں نے لوگوں کو باہر نکالنا ہوتا ہے، تو ٹائم کے ٹائم نہیں نہ ہو سکتا. یہ 100 پروگرامز بنانے ہوتے ہیں. یہ تھوڑی کہ منہ اٹھا کے تو مینار پاکستان پہ جلسہ کرنے چلے جائیں، آپ ٹائم کے ٹائم بتا دیں. اس طرح نہیں ہوتا. شیڈول اگر جاری ہوا تھا تو ان کو ڈر کس بات کا ہے؟ جلسہ ہی کرنا ہے نا. کسی کو تلوار پہ تو تھوڑی نا گردن اتار دینی ہے. اور جلسہ ہونے دے، جلسہ کریں گے لوگ گھروں میں چلے جائیں گے، کیا ہوگا اس سے؟ یہ ڈر اور خوف ان کو یہ ہے کہ عوام ہمارے ساتھ نہیں ہے، اور انٹرنیشنل سطح پہ بھی ہماری بدنامی ہو رہی ہے کہ دیکھیں ہم جلسہ کرتے ہیں تو کتنے لوگ آتے ہیں، پی ٹی آئی والے کرتے ہیں تو کتنے آتے ہیں. ہم ہیں چور اور ہم 47 کی حکومت ہم نے بنائی ہوئی ہے، ہمارے ساتھ عوام نہیں ہے. تو اس کا امپیکٹ جو انٹرنیشنل سطح پہ ہوگا وہ یہ بھگت رہی ہے. نہ ان کو کوئی قرضہ دے رہا ہے، نہ رول اوور کر رہا ہے ان کا کوئی قرضہ. اچھا قرضہ نہیں دے گا تو کیا ہوگا؟ لوگوں کے اوپر ٹیکس لگا دیں گے، لوگوں کے پیسے جو بینکوں میں پڑے ہوئے ہیں وہ کھا جائیں گے. نہیں ملے گا قرضہ تو کیا ان کو فرق پڑتا ہے؟ یہ جو اورنگزیب ہیں جن کو انہوں نے وزیر خزانہ بنایا ہوا، انہوں نے کہا ہے نا کہ ملک تو ڈیفالٹ ہو گیا ہوا ہے. صرف یہ جو قرضہ لیتے ہیں ابھی یہ یاشیوں کے لیے لیتے ہیں. عوام کا تو ستیہ ناش ہے، اداروں کا تو برا حال ہے. ان کے پاس پیسہ تو ہے نہیں، معیشت ویسے ختم ہو رہی ہے، فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں، لوگ چھوڑ کے ملک جا رہے ہیں جو کاروباری لوگ ہیں. تو یہ صرف اپنے نفع کے لیے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور عوام کا بیڑا غرق اور ملک کا بیڑا غرق کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. بس آپ یہ کہیں، میں کہتی ہوں عوام سے کہ عوام نکل ہے گھروں سے باہر. کہاں تک اور دیکھیں گے آپ لوگوں نے؟ کہاں تک سہنا؟ اور کہ جہاں پہ بچوں کو یہ گلے گھونٹ کے ماریں گے پھر نکلیں گے آپ باہر؟ نکلیں باہر، بات کریں. لکی مربت اور کئی جگہ پہ حالات کافی خراب ہیں، فوج اور پولیس آمنے سامنے ہے، کہیں پہ عوام آمنے سامنے ہے. دیکھیں یہ ہمارے جو طاقتور ہے نا، یہ ابھی فکر لمحے ان کے لیے ہے، لمحہ فکریہ ہے ان کے لیے کہ وہ عوام کو اور اداروں کو آمنے سامنے لانا چاہتے ہیں یا نہیں لانا چاہتے. یہ ابھی دیکھیں جب یہ ہوا ہے نا 8 سپتمبر کا جو جلسہ ہوا ہے، اس میں اینڈ پہ کسی نے شرارت کرنے کی کوشش کی تھی اور وہاں پہ شیلز بھی ہوئے ہیں، وہاں پہ فائرنگ بھی ہوئی، لیکن فوری طور پہ بڑے ہی کسی اعلیٰ افسر کا فون آیا اور وہ شیلنگ اور وہ سب کچھ شرارت جو تھی وہ فوری طور پہ روک دی گئی. اگر ہمارے ادارے چاہیں تو 1 منٹ میں امن و امان قائم ہو سکتا ہے. آپ آخر پہ بتائیے، سمجھ رہی ہے جو موجودہ گورنمنٹ بیٹھی ہوئی ہے اس کے کوئی بس میں چیز ہے؟ آرڈر تو کہیں اور سے آتے ہیں نا. آرڈر آتے ہیں لیکن بہت کچھ یہ خود بھی کر رہے ہیں، یہ خود کر رہے ہیں اور نام ان لوگوں کا لگا رہے ہیں. وہ لوگ جو ہمارے ادارے ہیں نا وہ اتنے بھی قصوروار نہیں ہیں. میں ان کو بری ذمہ نہیں کہہ رہی، ان کا قصور ہے،
لیکن یہ جو دوسری پارٹیز ہیں نا ان کا بھی 100% قصور ہے, یہ کرتے خود ہے, نام ان کا لگاتے ہیں. دیکھیں نا جب 8 سپتمبر کے جلسے کی اجازت دی گئی, کہا گیا کہ آپ کو تحفظ دیا جائے گا, آپ کو کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی, اس کے باوجود اینڈ پہ آ کے شیلنگ کیوں کی گئی؟ اور پھر جب بڑے افسر کا فون گیا تو شیلنگ فوراً رک گئی. شرارت کی گئی جان بوجھ کے کہ ان پہ ملبہ ڈالا گیا. ابھی یہ سوچنا ان طاقتوروں کو ہے کہ ہم نے کس کا ساتھ دینا ہے, ہم نے غریب عوام کا ساتھ دینا ہے جو واقعی ریاست ہے اس ملک کی, جو واقعی اس ملک کے حقدار ہے, ہم نے ان کا ساتھ دینا ہے, یا یہ جو مفاد پرست ٹولہ ہے ہم نے ان کا ساتھ دینا ہے؟ چلیں, بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین, حالات آپ دیکھ ہی رہے ہیں پاکستان کے. انٹرنیشنل میڈیا بہرحال اس پہ خبریں بھی اٹھا رہی ہے, آوازیں بھی اٹھا رہی ہے, پوری دنیا کو پاکستان کے تماشے کا پتہ چل رہا ہے. ابھی آگے پروگرام آ رہا ہے, روس کے بارے میں خطرناک چیزیں سامنے آئی ہیں. عبدالقیوم صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے, تو تھوڑی دیر تک آپ وہ بھی پروگرام ہمارا دیکھیں گے. جڑے رہے ہمارے ساتھ, ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں.